बढ़ेंगे। बात जरा एक और अहम तरीन खबर की आपके सामने मुकम्मल तफसीलात रखनी है। आप सब जानते हैं जम्मू कश्मीर के अंदर इन दिनों एक और मामला है जिस पर काफ़ी ज़्यादा बहस हो रही है और वो है रिजर्वेशन का मामला। अदालत में भी बात है, जम्मू कश्मीर की हुकूमत भी काम कर रही है, लेकिन एक और मामला था कि अर्बन लोकल बॉडीज़ के अंदर वो जो रिजर्वेशन वाली बात हो रही थी, ओबीसीज़ वाली भी रिजर्वेशन का मसला जो कई मरतबा इस प्रोग्राम में आपको हमने बताया, लेकिन मुश्किलात ये हैं कि अभी भी खदशात कई तरह के हैं, ख़ास तौर से जो ओबीसीज़ के हवाले से, और जो कहा जा रहा था कि पॉपुलेशन बेस्ड सेंसस को भी मद्देनज़र रखा जाए, हुकूमत 2011 के सेंसस के मुताबिक चीज़ों पर फैसला ना कि उस हिसाब से चीज़ें ना हो, लेकिन आबादी के तनासुब से ओबीसी के रिजर्वेशन के मामला जो बात थे, ख़ास तौर से बल्दियाती इदारों में या जिनको आप अर्बन लोकल बॉडीज़ कहते हैं, उस हवाले से कई तरह के खदशात हैं। और इस बीच इतलात ये भी है कि मुख्तसर एक तारीख की तौसी के बाद रिपोर्ट भी मंजर आम पर आएगी और जो जनरल कैटेगरी के उम्मीदवार हैं उनके खदशात को भी दूर करने की या तहफ़्फ़ुज़ात को ख़त्म करने की एक कोशिश इस रिपोर्ट में इशफाक हो सकती है। हुकूमती इदारों की तरफ से ओबीसी कमीशन को एक काम सौंपा गया था जिसमें यह कहा गया था कि अर्बन लोकल बॉडीज, पंचायतों, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, म्यूनसिपल काउंसिल्स के अंदर बाज़ाब्ता तौर पर ओबीसी की रिजर्वेशन हो और इस ज़िम्मन में उन्हें यह कहा गया था कि आप अपनी तमाम तर डिटेल्स दें। अगरचे मुतल्लिका 20 डिप्टी कमिश्नरों की तरफ से थोड़ा सा ताख़ीर के साथ ये रिपोर्ट सौंपी गई और जो कमेटी की मियाद थी वो मुकम्मल हुई, लेकिन हमारी जो इतलात और ख़बर है वो ये है कि हुकूमती इदारे शायद बैक डेट में इस कमेटी को कुछ दिनों की मोहलत और देंगे ताकि वो अपनी मुकम्मल रिपोर्ट जो है वो रियासत के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला को सौंप दे। अभी जो हमारे पास इतलात और ख़बर है वो यही है कि कमीशन की तरफ से 6 माह तक मुसलसल काम किया गया इस पूरे मामले पर और उसके बाद जो उनका कंक्लूजन है वो ये है कि आबादी के तनासुब से ही जो है वो एससीज और एसटीज के जो मामलात है उसे हल किया जाए। और जिस तरीके से ओबीसीज के हवाले से भी बात की गई कि आबादी का तनासुब जिस तरीके से होगा उसी तरीके से यहाँ पर अगर 50% जो लोकल बॉडीज़ के अंदर सीटें होंगी, पंचायतों के अंदर, म्यूनसिपल कमेटीज़ के अंदर, बीडीसीज और डीडीसीज के अंदर, वो जनरल पब्लिक के लिए खोल दी जाएंगी। इस तरीके की इतलात जो वो सामने आ रही है। कमीशन की तरफ से वो डाटा जो है वो तमाम 20 डिप्टी कमिश्नरों की तरफ से दिया गया है, लेकिन डिले हो रहा है सबमिशन ऑफ रिपोर्ट, फाइनल रिपोर्ट। लेकिन अब खबर ये है कि 33% रिजर्वेशन जो लोकल बॉडीज़ के अंदर ख़वातीन के लिए भी है, जिनमें एससी एसटी ख़वातीन भी है, और अब ये ओबीसीज़ को इसमें शामिल किया जा रहा है, लेकिन ये ख्याल रखा जा रहा है कि 50% से किसी भी कीमत पर वो तजावुज़ ना कर पाए। सीधे श्रीनगर चलेंगे, इमरान नाइक को हमारे साथ है। इमरान, अगरचे वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने हमारे कॉन्क्लेव बदलता जम्मू कश्मीर सीज़न 2 में इस बात का इशारा दिया कि अभी हाल फिलहाल कोई भी चुनाव नहीं होगा और इन चुनाव से बाहर आकर तरक्याती मंसूबों को अमली जामा पहनाने की कोशिश की जाएगी। लेकिन इत्तलात यह है कि बैक डेट में कमीशन को शायद कुछ दिनों की और मोहलत दी जाए, चूंकि कमीशन का मियाद मुकम्मल हुआ था, लेकिन अब इत्तलात यह है कि बैक डेट में शायद उसे रिवैलिडेट भी किया जाए और जो हतमी रिपोर्ट उनकी तरफ से तहरीर की गई है उसे हुकूमत को सौंप दिया जाए। कुल मिलाकर क्या कुछ है इस रिपोर्ट के अंदर, आपके ज़राया क्या कुछ कह रहे हैं? इमरान, आप तक आवाज पहुंच रही है? इमरान से दोबारा राब्ता करेंगे, लेकिन इशफाक एक चीज़ और भी समझने वाली है कि अगर ये जो 50% वार्ड ओपन रखने की बात हो रही है, एक तरह से वो जो रिजर्वेशन वाले मसले पर हुकूमत पर दबाव बन रहा है, इदारों पर काफ़ी प्रेशर है, कमेटी भी अपने लेवल पर काम कर रही है, तो डैमेज कंट्रोल करने की भी कोशिश हो सकती है। देखिए, डैमेज कंट्रोल वाली बात तो है ही, क्योंकि जिस तरीके की सूरत हाल अभी मुलाजमतों के अंदर बनी है और ये चुनाव अगर होते हैं और इसमें अगर ज़्यादा ऊपर नीचे होता है तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान जो है वो देखने को मिलेगा। और यही है कि सुप्रीम कोर्ट की भी एक कैब है, उसको भी ध्यान में रखना है। पार्लियामेंट के अंदर जो हंगामा और बातचीत हो रही है उसको भी ध्यान में रखना होगा, और स्पेशली जो डाटा डिप्टी कमिश्नर ने सौंपा होगा उस डाटे के अंदर क्या कुछ कहा होगा, ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर होगा कि किस तरीके से इस रिपोर्ट के अंदर हाल अहवाल जो है वो बताया गया है। Okay.
دیکھیے گا کیا کچھ تازہ ترین اطلاعات ہیں اور اس رپورٹ کے اندر کیا کچھ کہا گیا ہے. جی دیکھیے، جس طرح سے ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل اس کمیشن کی رپورٹ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ لگاتار جو 1 سال سے کا وقت ہو چکا ہے اور ابھی بھی پنچایت کے انتخابات یا پھر اربن لوک کے جو انتخابات ہیں وہ نہیں ہو پائے ہیں، اور اس سلسلے میں حکومت نے ایک کمیشن بنایا تھا تاکہ یہ طے کیا جا سکے کہ او بی سی یعنی دیگر پسماندہ طبقوں کو پنچایتوں، میونسپلٹیز اور دیگر مقامی اداروں میں کتنی فیصد ریزرویشن دیا جائے. اور کمیشن یہ کمیشن سفارش کرنے والا ہے کہ او بی سی کا جو ریزرویشن ہے ان کی آبادی کے تناسب کے مطابق ہو، جیسے شیڈول کاسٹس اور شیڈول ٹرائبس کو دیا جاتا ہے. یعنی اگر کسی علاقے میں او بی سی کی آبادی زیادہ ہے تو وہاں کا ریزرویشن بھی زیادہ ہوگا. کمیشن نے یہ بھی خیال رکھا ہے کہ مجموعی طور پر خواتین، ایس ٹیز، ایس سیز اور او بی سی کے لیے ریزرویشن 50%، جس طرح سے آپ نے بھی کہا کہ 50% سے زیادہ نہ ہو، تاکہ باقی 50% نشستیں عام زمرے کے لیے مخصوص رہیں. کمیشن کی مدت جو کہ 31 دسمبر 2024 کو ختم ہوگی ہے، اب اس کی مدت کو مختصر توسیع دی جا سکتی ہے تاکہ وہ اپنی رپورٹ جلد جمع کروا سکے. اور یہ رپورٹ ضروری ہے تاکہ مقامی انتخابات جلد از جلد منعقد کیے جا سکے، کیونکہ انتخابات جس طرح سے میں نے کہا کہ کافی دیر سے نہیں ہوئے ہیں. اور کمیشن نے او بی سی کی آبادی کا ڈیٹا حاصل کیا ہے، لیکن کچھ اضلاع سے ڈیٹا ملنے میں تاخیر کی وجہ سے رپورٹ جمع کرنے میں تاخیر ہوئی ہے. پہلے ہی حکومت نے او بی سیز کو سرکاری ملازمتوں اور تعلیمی اداروں میں چونکہ 8% ریزرویشن دیا تھا، اب اس بنیاد پر مقامی اداروں میں بھی یعنی کہ یہ جو میونسپلٹیز، پنچایت وغیرہ ہے، ان اداروں میں بھی او بی سی کا ریزرویشن جو ہے طے کیا جائے گا. مختصر یہ ہے کہ یہ کمیشن او بی سی کے ریزرویشن کا تناسب ان کی آبادی کے مطابق تجویز کرے گا اور اس کے لیے جلد سے اپنی رپورٹ تیار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اچھا، یہ بتائیے گا کہ 20 ڈپٹی کمشنروں میں سے کچھ ڈپٹی کمشنروں نے تاخیر سے دی تھی جس کی وجہ سے ٹائم پر یہ رپورٹ سبمٹ نہیں کی گئی ہے، لیکن اس کے بعد حکومتی اداروں نے بھی اس کمیٹی کو توسیع نہیں دی، لیکن اب خبر آ رہی ہے کہ بیک ڈیٹ میں اس کو توسیع دی جائے گی. کیا یہ ایکسپیکٹ کریں کہ انہی دنوں میں ہوگا یا فی الحال صرف یہ انڈر کنسیڈریشن ہے؟ دیکھیے، جو ہمارے پاس باوثوق ذرائع ہے ود ان دا گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز، تقریباً مارچ کے 15 مارچ سے پہلے جو ہے اس کمیشن کو اپنی جو رپورٹ ہے وہ سبمٹ کرنی ہے. اور یہ بھی اطلاعات ہے کہ صرف 4 ایسے ڈسٹرکٹس ہیں جنہوں نے اپنا جو ڈیٹا ہے کمیشن کو سبمٹ نہیں کیا ہے، اور آؤٹ آف 16 ڈسٹرکٹس جو ہے انہوں نے اپنا جو ڈیٹا ہے سارا او بی سی کے ریلیٹڈ اس کمیشن کو سبمٹ کیا ہے. لیکن امید کی جا رہی ہے کہ 15 مارچ سے قبل ہی جو ہے یہ جو رپورٹ ہے سرکار کو سبمٹ کرے اور 20 مارچ سے جو ہے سرکار انتخابات کی تیاریاں کرے، اور اپریل کے پہلے ہی ہفتے امید کی جا رہی ہے کہ جموں کشمیر میں یہ جو اربن لوکل باڈیز، پنچایت کے جو انتخابات ہیں وہ منعقد کرائے جائے. لیکن اس حوالے سے چونکہ جس طرح سے آپ نے بھی کہا کہ عمر عبداللہ نے ہمارے کنکلیو میں کہا کہ فی الحال ڈیولپمنٹل جو پروجیکٹس ہیں، انفراسٹرکچر پہ کام ہو رہا ہے اور سرکار سموتھلی کام کر رہی ہے. لیکن جہاں تک اس کمیشن کا تعلق ہے، آپ کو یاد ہوگا 2019 کے بعد مرکزی سرکار نے بھی اور یہاں کی لیفٹنٹ گورنر انتظامیہ نے بھی نہ صرف ملکی سطح پر بلکہ بین الاقوامی سطح پر ایک نیریٹو چلایا، اور اس نیریٹو کا یہ کہنا تھا کہ جموں کشمیر میں پہلی بار 3 ٹائر پنچایت سسٹم کو اسٹیبلش کیا گیا ہے. اور یہ ایک بہت بڑی خبر تھی جموں کشمیر کے پوائنٹ آف ویو سے. اور ظاہر سی بات ہے جب 3 ٹائر پنچایت سسٹم، جب ہم گراس روٹ ڈیموکریسی کو ہی تاخیر کا شکار کریں گے تو یہ سرکار، خاص کر مرکزی سرکار کے اوپر کئی سوالات کھڑے کر رہے ہیں. اور اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف یہاں کی جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہے، مقامی سرکار ہے، ان سے زیادہ جو اس پہ کنسنٹریشن ہے وہ مرکزی سرکار کا ہے، کیونکہ مرکزی سرکار نے ہی 2019 کے بعد جموں کشمیر میں یہ 3 ٹائر پنچایت سسٹم کے نیریٹو کو جو ہے ملکی سطح پر بڑا چڑھا کے پیش کیا. اور اب چونکہ 1 سال کا وقت بھی ہو چکا ہے اور نہ تو پنچایت الیکشنز ہوئے ہیں، نہ ہی اربن لوکل باڈیز کے، اور نہ ہی بلاک ڈیولپمنٹ کونسل کے، چونکہ پھر یہ جو او بی سی کا معاملہ بنا اور کمیشن بنایا گیا، ایک ریٹائرڈ جج کو اس کا سربراہ مقرر کیا گیا، اور اس کمیشن کی مدت جو ہے وہ 31 دسمبر کو ختم بھی ہوئی ہے. لیکن اب کچھ ان کو اب توسیع بھی دی جا رہی ہی ہے، لیکن مختصر ہی ان کو زیادہ وقت نہیں دیا جائے گا، کیونکہ آلموسٹ جو کمیشن نے اپنا جو کام ہے وہ 90% مکمل کیا ہے. جیسے میں نے کہا کہ کچھ چلیے، بہت شکریہ عمران نائک کو ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے. کمیشن کا کام مکمل ہے، بہت جلد رپورٹ سونپنے کی توقع ہے، اور کمیٹی کو کچھ توسیع بھی دی جائے گی کچھ دنوں کی، تاکہ وہ اپنی فل فلیجڈ رپورٹ ریاستی انتظامیہ کے سربراہ یعنی چیف منسٹر اور لیفٹنٹ گورنر کو سونپ دے. چھوٹا